سربراہ پاک فضائیہ کی جانب سے نیشنل کبڈی ٹیم کے لیے نقد انعامات، سربراہ ایئر چیف مارشل کہتے ہیں کہ پاک فضائیہ کے لیے یہ بات قابل فخر ہے کہ پاکستان کبڈی ٹیم کے کپتان چیف وارنٹ آفیسر محمد عرفان سمیت 7 کھلاڑیوں کا تعلق پاک فضائیہ کی کبڈی ٹیم سے ہے۔ مزید جانیں گے عاصم نفیس کی رپورٹ میں۔ پاک فضائیہ کے سربراہ ایئر چیف مارشل مجاہد انور خان نے نیشنل کبڈی ٹیم کے کھلاڑیوں سے ایئر ہیڈ کوارٹر اسلام آباد میں ملاقات کی۔ ایئر چیف نے لاہور میں منعقد کبڈی ورلڈ کپ 2020 جیتنے پر کھلاڑیوں کی تعریف کی اور ان کو نقد انعامات سے نوازا۔ کھلاڑیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ایئر چیف نے پاکستان کے دیہی علاقوں کے سب سے مشہور کھیل کبڈی کا ورلڈ کپ جیتنے پر ان کی کارکردگی کو سراہا۔ انہوں نے مزید کہا کہ کبڈی کے فائنل میچ میں بھارت کو شکست دے کر ملک کا نام روشن کیا۔ انہوں نے اس عمل کا بھی ذکر کیا کہ پاک فضائیہ کے لیے بات قابل فخر ہے کہ پاکستان کبڈی ٹیم کے کپتان چیف وارنٹ آفیسر محمد عرفان سمیت 7 کھلاڑیوں کا تعلق پاک فضائیہ کی کبڈی ٹیم سے ہے جو کہ نیشنل چیمپئن بنی ہے۔ آصف نفیس، C110 نیوز، کراچی۔